السلام علیکم، ڈراما سیریل رسوائی کی نئی پرومو میں آپ دیکھیں گے کہ سمیرہ کی زندگی میں آنے والا یہ طوفان کئی زندگیوں کو بدل کر رکھ دیتا ہے۔ کئی لوگوں سے اس کا اعتبار اٹھ جاتا ہے تو کئی لوگ اس پر اعتبار کرنے سے قاصر ہو جاتے ہیں۔ سمیرہ جس کی محبت کا دم ہر کوئی بھرتا تھا اور سلمان جس سے محبت کے دعوے کرتا تھا، آج وہ بھی پیچھے ہٹ گیا ہے۔ وہ سمیرہ کا یقین کرنے سے قاصر ہیں۔ سمیرہ سب کو یقین دلانا چاہتی ہیں، لیکن کیسے یقین دلائے؟ سمیرہ پر لگنے والا یہ داغ اس کی زندگی کے اندر اندھیرا چھا جاتا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ جب سمیرہ کے ساتھ یہ سب ہو جاتا ہے اور وہ واپس گھر آ جاتی ہیں، آ جاتی نہیں بلکہ اسے واپس ڈھونڈتے ہوئے جب وہ لوگ گھر واپس لے آتے ہیں، تب سمیرہ کا دل اپنے باپ کے لیے پتھر ہو چکا ہوتا ہے۔ وہ ان سے نفرت کرتی ہیں۔